नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पारा नंबर 22 है। सूरह सबा शुरू की हुई थी। अच्छा जी, हम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की बात कर रहे थे और हमने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की जो उनकी यहाँ पे उनकी अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो उनके मोअज़्ज़ात जो अल्लाह ताला ने उनको खास फजीलतें अता की थी उन पर हमारी बात चल रही थी कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बड़ी नेमतों से नवाजा हुआ। और वो एक कबीले के मामूली नौजवान थे, ही इज जस्ट अ सोल्जर। और बनी इसराइल के मशरकीन के खिलाफ एक जंग में, जबकि ये अभी बड़े कमसिन थे, बहुत छोटी उम्र के थे, उस वक्त पहुंचे जबकि मुशरकीन की फौज का सपा सलार जालूत, जो बहुत बड़ा ताकतवर पहलवान था, बनी इसराइल को दावत दे रहा था लड़ने की। तो बनी इसराइल में से किसी की हिम्मत ना पड़ी थी कि इतना जोर आवर बंदे के साथ लड़ाई कर सके। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब ये रंग देखा तो उसके मुकाबले में मैदान में जा पहुंचे और उसे कत्ल कर डाला। और इस वाक्य इन्हें इन्हें तमाम इसराइलियों के आंखों का तारा बना दिया। जो उस वक्त का बादशाह था तालूत, उन्होंने अपनी बेटी उनके साथ ब्याह दी और यहाँ से इनका अरूज शुरू हो गया। तालूत के वफात के बाद तमाम इसराइलियों ने मिलकर इन्हें अपना बादशाह मुंतखब कर लिया। अब आप देख रहे हैं कि सोल्जर से वो बादशाह, और फिर कैसे अल्लाह ताला ने उनको अपने नबूवत के लिए भी मुंतखब किया। फिर इन्होंने यरूशलेम फतह किया और उनकी क़यादत में एक खुदा परस्त सल्तनत तारीख में पहली मरतबा वजूद में आई, जिसकी हदूद खलीज उक़बा से दरियाए फरात के मगरबी किनारों तक फैली हुई थी। इन अनायात पे अल्लाह ताला ने मजीद, जो इन आयत में पढ़ा, मजीद अल्लाह ताला ने क्या किया। अल्लाह ताला ने उनको खुदा तरसी, इल्म, हिकमत, अदलो इंसाफ और बंदगी, अल्लाह की बंदगी, ऐसी बहुत सी अल्लाह ताला ने उनको फजीलतें अता फरमाई। फिर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बड़ी खुश आवाज दी थी। जब वो अल्लाह की हम्दो सना के गीत गाते थे तो उनकी बुलंद और सुरीली आवाज से पहाड़ गूंज उठते थे, परिंदे ठहर जाते थे, एक समा बन जाता था। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने लोहे के इस्तेमाल पे भी कुदरत अता की थी और खास तौर पे जंगी एराज के लिए जर्रा साजी का तरीका सिखाया था। और ये सनतकारी जो है ये अंबिया की सुन्नत है। अब हम आते हैं आयत नंबर, वो जो हम कर रहे थे 11 पे। इन अमल के बना साबिगातिन, साबिगातिन कुशादा जर्रें, वक़द्दिर और अंदाजा कर, फिस सर्दी, फी में सर्द, कड़ियों के जोड़ने में। ये नए लफ्ज हैं, इनको आप अंडरलाइन कर लें, याद कर लें। वालमू, वालमू अमल से है, और अमल करो, सालेहा, सालेहा नेक, इन्नी बेशक मैं, बिमा साथ उसके, जो तामलून, तुम और आगे तुम अमल करते हो, बसीर देखने वाला हूँ। बा मुहावरा हो गया कि कुशादा जर्रे बनाओ और कड़ियों को अंदाजे से जोड़ो और नेक अमल करो, जो अमल तुम करते हो इनको देखने वाला हूँ। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने मजीद जो उनके हमने भी पढ़ा कि उनके हाथ में जो लोहा था वो पिघल जाता था। और आप ये देखें कि आपके नेक अमाल में एक ये भी था कि आप लोहे की जरे बनाते थे और बड़ी एक्यूरेट बनाते थे। आप लोहे को जिस तरफ चाहते थे उसको मोड़ लेते थे, उसको यानी कि उसको मोड़ देते थे। और ये बनाई का एक फन था। छोटा बड़ा कुंडा नहीं होता था, यानी कि जो चेन बनाते थे उसकी बराबर कड़ियां होती थी। और इतनी एतदाल के साथ और इतना बैलेंस था, इतनी सिमिट्री थी, इतनी हार्मनी थी उन उस वो जो आप जो कड़ा जो आप वो चेन बनाते थे लोहे की। तो ये अल्लाह सुब्हाना ताला ने, आप देखिए कि लोहे को किस कदर हीट की इंटेंसिटी चाहिए होती है उसको पिघलने के लिए और फिर उसको शेप अप करने के लिए। और अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनके हाथ में, अल्लाह ने वो कमाल रखा हुआ था कि आप उस लोहे को जिस तरफ चाहते थे आप मोड़ लेते थे। अब कहने की बात ये है, जो समझने की बात है, ये अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं कि वो एक मामूली नौजवान थे और वो जालूत जैसे दुश्मन को कत्ल किया और फिर इसराइल की आंखों का तारा बन गए और यहूदियों का बादशाह बना दिए गए और यरूशलेम उसको फतह फतह किया, जिसकी वजह से पहली बार एक खुदा परस्त कौम वजूद में आई। अब आप देखें उनकी अल्लाह ताला की, देखें अल्लाह ताला ने क्या क्या नवाजा। अल्लाह ताला ने आपको नबूवत, फिर इल्म, फिर हुस्न, फिर ताकत और फिर किरदार की मजबूती अता फरमाई।
آپ کے لیے سب پہاڑ مسخر کیے گئے تھے. آپ صبح شام تسبیح کرتے تھے اور پتھر بولتے تھے, اڑتے ہوئے پرندے ٹھہر جاتے تھے, آپ کی آواز متاثر کن تھی. کہتے ہیں کہ جب انسان بے حس ہو جاتا ہے نا تو پتھر سے بھی زیادہ بے حس ہو جاتا ہے اور اس پہ کوئی کلام اثر نہیں کرتا. اب یہاں پہ ایک دیکھیں کہ آپ کے کلام میں وہ اثر تھا کہ پتھر, بے حس پتھر بھی جو تھے آپ کے ساتھ تسبیح کیا کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو پتھر نہ بنائے, ہمارے دلوں میں یہ قرآن جو ہم پڑھے ہمارے دلوں تک اللہ تعالیٰ اس پہ اثر کرے, جس کو ہم رب اشرح لی شروع میں جو دعا مانگتے ہیں, اللہ تعالیٰ شرح صدر عطا فرما. پھر کہتے ہیں آپ پہ زبور بھی اتاری گئی جو نظموں میں مشتمل تھی. آپ کے اندر ایک زبردست ٹیکنالوجی تھی, لوہا نرم کرنا. اور آپ کی دیکھیں, آپ ان کی پرسنالٹی کو تھوڑا سا آپ ویژولائز کریں کہ آواز بھی خوبصورت اور اتنے اسٹرانگ کہ لوہے کو جس طرح چاہیں آپ موڑ لیتے ہیں. اور ان کی یعنی کہ جو بات سمجھنے کی وہ یہ ہے کہ آپ جو تھے دفاعی طور پہ آپ نے ایک مضبوط قوم آپ نے بنائی. تو موجودہ دور میں ترقی کی نظر سے دیکھا جائے, پروگریسو نظر سے دیکھا جائے, آپ یعنی کہ نیک عمل کے ساتھ اسٹرانگ آپ کی جو تھی دفاعی نظام بھی بہت آپ نے اسٹرانگ بنایا. تو جو دونوں چیزیں جو دونوں مل کر ایک قوم کو عروج کی طرف لے کے جاتے ہیں, یعنی کہ بیسٹ ٹیکنالوجی. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک خاص جو تھی خصلت جو تھی وہ بخشی ہوئی تھی. تو آگے چلتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ یہی چیز واقعات جو نبیوں کے ہوتے ہیں وہ تانی وہ جو ہے نا وہ قیامت تک اپلیکیبل ہے, ان سے جو لیسنز ہم ڈیرائیو کرتے ہیں. تو یہ ڈیرائیو یہ جو کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ آواز بھی خوبصورت تھی, باڈی بھی اسٹرانگ تھی, پر آپ کو جو لیٹسٹ جو بھی ٹیکنالوجی تھی, یہ ٹیکنالوجی آپ کی جو تھی جو آئرن کو جس طرح مولڈ کرنا ہے, یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کسی بھی ڈیفenس کے لیے کہ آپ کی جو امیونیشن ہے, آپ کا جو ہتھیار ہیں, آپ کے جو ویپنز ہیں, وہ کتنے لیٹسٹ بھی ہونے چاہیے. تو یہ ایک بہترین ٹیکنالوجی تھی جو آپ کے پاس حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس تھی. اچھا جی, آگے چلتے ہیں. ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر آتا ہے آیت نمبر 12 میں. اچھا, یہاں پہ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے حضرت داؤد علیہ السلام کے نیک اعمال میں ایک قابل ذکر نیک عمل یہ بھی تھا کہ آپ بادشاہ بھی تھے اور نبی بھی تھے, لیکن اس کے باوجود اپنے ذاتی اخراجات کا بار بیت المال پہ ڈالنا گوارا نہیں کرتے تھے, بلکہ زرے بنا کے ان کی آمدنی سے بسر اوقات کرتے تھے. جیسے کہ ایک حدیث کا مفہوم ہے, مقدام بن معد یکرب کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کسی آدمی کے لیے اس سے بہتر کوئی کھانا نہیں جسے وہ اپنے ہاتھ سے محنت کر کے کھائے, اور اللہ کے نبی داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ سے ذرہ بنا کر کھایا کرتے تھے. یہ بخاری کی اوتھینٹک حدیث کا ایک مفہوم ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ آج کل کی اگر آپ سوری شاید میں نے اسی لیے تھوڑا سا کر لیا کہ جیسے آج کل کی ہم اپنی گورنمنٹس کو دیکھتے ہیں تو ان کے تو تمام خرچے جو ہوتے ہیں وہ بیت المال اور پتہ نہیں عواموں سے بیچاروں سے کھینچے جاتے ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اور ہمارے اس حکومت میں ہم اسلامی شریعت اللہ تعالیٰ نافذ کر دے, تو پھر آپ دیکھیں کہ ہماری اس امت مسلمہ کو کس قدر عروج انشاءاللہ تعالیٰ حاصل ہوگا. اچھا جی, آگے آیت نمبر 12 میں ولی سلیمان, اور سلیمان کے لیے الریحہ, ری کہتے ہیں ہوا کو, غدوہ اس کی صبح کی منزل, اس کی غدوہ صبح کی, شہرن ایک ماہ, ورواحها اور اس کی شام کی منزل, رواح کہتے ہیں شام کی سیر یا منزل, شہرن ایک ماہ, آسلنا یہ تھوڑے سی اس آیت میں تھوڑے سے نئے لفظ ہیں. سلنا بہانا نہ ہم نے, اور ہم نے بہا دیا, اس سالہ سے لفظ یہ نکلا ہے, ہم نے بہا دیا, لہو اس کے لیے, عین جیسے ویسے تو عین آنکھ کو بھی کہا جاتا ہے, اور آنکھ سے آپ چشمہ بھی جو ہے ڈرائیو کرتے ہیں لفظ القطر. اب یہ قطر کو بھی انڈر لائن کر لیں, قطر پگھلا ہوا تانبا اس کو کہا جاتا ہے, القطر تو چشمے تانبے کے, ومن الجنی اور سے جن, من یعملو جو وہ عمل جو وہ کام کرتے تھے, بینا یدیہی, ید کہتے ہیں ہاتھ, اس کا مطلب ہے بینا اس کے, بینا یدیہی اس کے آگے,
बिइज़्नी, साथ उसके इज़न के, उसके हुक्म के, रब्बे ही, उसके रब के, वमन यज़िग़, यज़िग़, वमन और जो यज़िग़, यज़िग़, ये आप देख लें, इसको भी आप कर लें, तो ये भी क्या होगा, यज़िग़, जो सरताबी करेगा, ठीक है, मिनहुम, उनमें से, अन, बारे, अमरेना, अमर और ना, हमारा अमर यानी कि हमारे हुक्म से, नुज़िक़हु, जायका लफ्ज है ना, नून मैंने हम, और आगे ज़ौक, ये तमाम चीजें जे और काफ, इससे ये जो रूट वर्ड है यहाँ से लफ्ज निकलता है, वर्ड्स निकलते हैं, नुज़िक़ और हु, उसको हम मजा चखाएंगे इसको, मिन से, अजाब सईर, अजाब और सईर, आग। अब आयत नंबर 12 को बा मुहावरा देखते हैं। और हवा को हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया, इसकी सुबह की मंजिल 1 महीने की राह होती और शाम की मंजिल भी महीने भर की होती है, और उनके लिए हमने तांबे का चश्मा बहा दिया, और जिनों में से ऐसे थे जो इनके परवरदिगार के हुक्म से उनके आगे काम करते थे, और जो कोई इनमें से हमारे हुक्म से फिरेगा इसको हम जहन्नम की आग का मजा चखाएंगे। अब पहले हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला ने कुछ, उनको अल्लाह ताला ने जो चीजें नवाजी थी, अब यहाँ पे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बात की जा रही है कि अल्लाह ताला ने हवा जो थी उनके ताबे की हुई थी। और तो हजरत जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की जो अहद हुकूमत था, उस जमाने में यमन में तांबे का एक पिघला हुआ चश्मा निकल आया। और एक एक तो ये बात थी, और दूसरा ये था हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम में के जमाने में, कि जिस तरह अल्लाह ताला ने आपके वालिद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को लोहा पिघलाने का फन अता फरमाया था और आप इसे जरे जरे बनाते थे, इसी तरह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को तांबा पिघलाने का फन अता फरमाया था। आप वसी पैमाने पे तांबा पिघलाते, इसको सांचों में डालकर जन्नात जो थे उसे वो चीजें बनाते थे। बहरहाल ये अगली उनकी अगली जो 13 आयत है उसमें अच्छा वो भी साथ साथ हम पढ़ लेते हैं। हाँ, आयत नंबर 13, या अमलूना, वो अमल करते थे, वो बनाते थे, लहू उसके लिए, मा यशाऊ, जो वो चाहे, मिन महारीबा, मिन महारीब, किले, मेहराब, व तमासीला, और तस्वीरें, तमसील, व जिफानिन, और लगन, टब जिसको कहते हैं जफान, कल जवाबी, तालाब जैसे, व कदूरिन, और कदूर देगे। ये दो मुश्किल आयात हैं जिसकी मीनिंग जरा मुश्किल है, बाकी हमने जितनी भी पढ़ी हैं उतने इजी थी और उर्दू से मुमासलत रखती थी और इजी था उसको ट्रांसलेट करना। व कदूरिन, और देगे, रासियाती, रासियाती, एक जगह धरी हुई, कायम रखी हुई एक ही जगह पे, अस्तवार जिसको कहते हैं, गड़ी हुई जिसको कहते हैं, ए अमालू, अमल करो, आला दाऊद, खानदाने दाऊद, शुक्रन, शुक्र बजाकर, वकलीलन, और कम है, मिन इबादी, मेरे बंदों में से, अशकुर, शुक्र गुजार। आयत नंबर 13 को भी हम साथ कर लेते हैं। और वो जो चाहते हैं ये इनके लिए बनाते हैं, इन्हीं के किले और मुजस्मे, बड़े बड़े लगन जैसे तालाब और देगें जो एक ही जगह रखी हैं। और ए दाऊद की औलाद, मेरा शुक्र करो और मेरे बंदों में शुक्रगुजार थोड़े हैं। अब आप ये देखें कि यहाँ पे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने, अब यहाँ पे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत कुछ जिसको कहते हैं ना नवाजा, बहुत सी चीजों के साथ। अब वहां पे बात की जा रही है कि जो हवा थी, जिस तरह एरोप्लेन चलता है और बहुत फास्ट चलता है, तो यहाँ से पता चलता है जैसे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की खुश अलहानी जो थी बड़ी सबके लिए आम और खास बन चुकी थी। और लहने दाऊदी का लफ्ज मुहावरतन इस्तेमाल किया जाता है कि आपकी आवाज बहुत सुरीली थी, खुशगवार थी, और जब आप अल्लाह सुब्हाना ताला की हम्दो सना के गीत गाते थे तो सारी कायनात मसरूर होती थी, पहाड़ों में आवाज गूंजती थी, लगता था कि पहाड़ भी आपके साथ हम्दो सना के गीत गा रहे हैं। और इसी तरह परिंदों का भी हाल होता था, आपके साथ गीत गाते थे, वहां परिंदे इकट्ठे हो जाते थे। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि जरा साजी के जो मोजिद थे, इसको इन्वेंट बेसिकली हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने किया था। और फिर आप ये देखते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जो बात की जा रही है कि उनके लिए तंदो तेज हवा उनके लिए मुसख्खर कर दी गई थी। वो हवा कुछ जिस तरह का हुक्म देते थे आपके ताबे फरमान रहती थी। इसी तरह आप एक माह का सफर सिर्फ चंद घंटे यानी कि 3 से 6 घंटों के दरमियान में कर लिया करते थे। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने ये उनको बहुत बड़े जो थे वो दिए हुए थे कि हवा जो थी वो आपके ताबे थी,
آپ کے تابع جن بھی تھے جو آپ کے اکارڈنگلی کام کیا کرتے تھے. اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دور حکومت میں بڑے پیمانے پہ بحری تجارت کا سلسلہ شروع کیا تھا، اور ان کے بحری بیڑے دور دراز تک جاتے تھے. اور ان دنوں بحری سفر کا جو انحصار تھا وہی ہوتا تھا کہ ہوا موافق ہو، اور اللہ تعالیٰ نے ہوا کو ان کے حکم کے تابع کیا ہوا تھا، اور ان کے بحری تجارتی جہاز جدھر جاتے تھے ان کو ہوا موافق ملتی تھی، یعنی کہ ہوا اللہ تعالیٰ نے ان کے انڈر کی ہوئی تھی. حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں تانبے کو پگھلانے اور اسے طرح طرح کی جو چیزیں بناتے تھے وہ بڑے بڑے پیمانے پہ کام کیا کرتے تھے، اور وہاں پہ تانبے کے چشمے ہوتے تھے جیسے میں نے بھی بتایا. تو اللہ تعالیٰ نے جن حضرت سلیمان علیہ السلام کے تابع کیے ہوئے تھے، اور اللہ کے حکم سے ان سے کام لیتے تھے، یعنی کہ اللہ کے حکم سے بِإِذْنِ اللہ. جو حکم نہیں مانتا تھا جن، اس کو سزا بھی دیتے تھے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے ہاں بہت بڑے پیمانے پہ مہمان نوازی بھی ہوتی تھی، یعنی کہ بڑے بڑے ہال جیسے لگن بنائے جاتے تھے تاکہ اس میں لوگوں کے لیے کھانا نکال کے رکھا جائے، اور بھاری دیگی بنائی جاتی تھی تاکہ جس میں بیک وقت ہزاروں آدمیوں کا کھانا پکایا جاتا تھا. تو یہاں پہ وہی چیز بیان کی جا رہی ہے کہ آپ کے زمانے میں یمن میں جیسے تانبے کا ایک چشمہ نکل آیا تھا، تو آپ نے اس سے آپ نے کیا کرتے تھے، اس تانبے کو پگھلا کے اس کو سانچوں میں ڈال کے جنات بڑے بڑے برتن دیگیں یعنی کہ لگن وغیرہ تیار کرتے تھے جس میں سے لشکر کا کھانا اور سرکاری ضروریات پوری ہوتی تھی. اس کے علاوہ آپ تانبے کی اشیاء عام لوگوں کی ضروریات کے لیے بھی بناتے تھے. پھر اب یہاں پہ جو جن کا لفظ آیا ہے تو اس میں بھی یہ ہے کہ یہ بھی آپ کے انڈر تھے، اور اللہ تعالیٰ نے جنوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کا تابع کیا تھا، وہ آپ کی اطاعت پہ مجبور تھے. اگر وہ ذرا بھی سرکشی کرتے تو وہ آگ میں جھونک دیے جاتے، اور کہتے ہیں کہ ان جنوں پہ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ مقرر کیا تھا جس کے ہاتھ میں آگ کا کوڑا ہوتا. جو کوئی جن حضرت سلیمان علیہ السلام کی نافرمانی کرتا، یہ فرشتہ اس کو کوڑا مار کر جلا دیتا تھا. اور پھر اسی پہ کہا جاتا ہے کہ جنات جو تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کے آرڈر کے مطابق بڑے بڑے محل، مساجد، قلعے، مختلف مسجدوں کے ماڈل، یہ تمام، اور جیسے یہ دیگیں اور بڑے بڑے جس کو کہتے ہیں نا چیزیں بناتے تھے، نہ صرف بناتے تھے بلکہ ان کو ٹرانسپورٹیشن بھی، یعنی کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے تھے. اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکروں کے لیے کھانا تیار کیا جاتا تھا، اور بعد لوگوں نے جنوں یہ یعنی کہ یہ جو تھے یہ ان کو مطلب سامان اور ان کا جو چیزیں تھے وہ پہنچاتے تھے. تو اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اتنی ان کے حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی خاص جو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر عنایات کی تھی ان کو گنا کر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے داؤد کی اولاد میرا شکر کرو، اور میرے بندوں میں شکر گزار تھوڑے ہیں. یہ آپ دیکھیں کہ ایک سارٹ آف اللہ کا شکوہ بھی ہے، اور یہ بھی بیان کر رہے ہیں کہ ایسے عمل کرو جو شکر گزار بندے کرتے ہیں. شکر گزار بندے ایک تو ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور ان کی نعمتوں ملنے پہ سامنے سب کے اعتراف بھی کرتے ہیں. پھر وہ کام کرتے ہیں جس میں اللہ کی مرضی ہوتی ہے، اللہ کی رضا ہوتی ہے. اور پھر شکر گزار بندے تھوڑے ہی ہوتے ہیں، اور جو چیز تھوڑی ہو تو آپ دیکھتے ہیں اس کی ویلیو بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اگر تم شکر گزار بن جاؤ گے تو میرے ہاں تمہاری قدر اور منزلت بڑھ جائے گی. اور کہتے ہیں اس حکم کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے دن اور رات کے پورے اوقات اپنے گھروں پہ تقسیم کر رکھے تھے کہ کوئی وقت ایسا نہ ہوتا جبکہ آپ کے گھر میں کوئی نہ کوئی فرد اللہ کی عبادت میں سبحان اللہ مصروف نہ رہتا ہو. آپ یہ دیکھیں کہ یہ کام جو تھا، اور یہ اللہ تعالیٰ ہم سے بھی کہہ رہے ہیں کہ شکر ادا کریں. شکر کرنے سے کیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ مزید نوازتے ہیں، مزید نوازتے ہیں. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اب یہاں پہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں آرکیٹیکچر جو آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر جو تھا وہ بھی بڑا فلورش ہوا تھا. تو آگے ہم چلتے ہیں. آپ دیکھیں نا جیسے اسلامی مسجدیں آپ دیکھ لیں، بیت المقدس دیکھ لیں، اس کی انداز تعمیر دیکھ لیں، آپ دیکھیں کہ وہاں جا کے آپ کو جو سکون محسوس ہوتا ہے وہ دوسری عمارتوں میں نہیں ہوتا. تو بہرحال یہاں پہ ہم آگے چلتے ہیں آیت نمبر 14. اچھا اس سے پہلے شکر پہ پھر تھوڑی سی بات کر لیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 کام ایسے ہیں جو ان کو پورا کرے گا تو جو فضیلت آل داؤد کو دی گئی تھی ان کو بھی مل جائے گی. سبحان اللہ. نمبر 1 رضا اور غضب دونوں حالتوں میں انصاف کرے. دوسرا غنا اور فکر دونوں حالتوں میں میانہ روی اختیار کرے. نمبر 3
खुफिया और एलानिया अल्लाह से डरे। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हमें इन तीनों बातों की तौफीक अता फरमाए। आयत नंबर 14 पे आ जाते हैं। फलम्मा, पस जब, कदैना, कदैना कज़ा, फैसला सादर किया, हुक्म सादर किया ना हमने, अलैहि, इस पर, अल मौता, मौत का, मा दल्लाहुम, मा दल्ला, दल्ला होता है दलाला से है, और आप देखिए लाम के ऊपर शद है, यानी कि लाम दाल लाम लाम, दलाला, इसका मतलब है उनको खबरदार किया, वार्न किया। और मा दल्लाहुम, ना खबर दी इनको, अला मौती ही, उसकी मौत की, इल्ला मगर, दाबतुल अर्द, एक जानवर, कीड़े ने, अर्द जमीनी, घुन के कीड़े ने मुराद है, ताकुलू, खाता रहा, मिन सआतहू, मिन सआतहू, उसका हिस्सा, मिनसा, मिनसा कहते हैं ताकुलू तो हो गया ना, कुलू खाना, मिनसा आता हूँ, मिनसा कहते हैं लाठी को, असा को, डंडा जिसको कहते हैं ना, जो चरवाहे शेफर्ड जो डंडा लेके फिरते हैं, तो मिनसा आता हूँ, उसका असा, फलम्मा, फिर जब, खर्रा, खर्रा गिर पड़ा, तब बैयनाती, बैयन यानी कि वाजिया हो गया, मालूम हो गया, अल जिन्नु, जिन्नों को, अन के, लव अगर, कानू होते, यअलमूना वो जानते, अल गैबा गैब, मा लबिसू ना रहते वो, फिल अजाबे अजाब में, महीन जलील करने वाले। बा मुहावरा देखते हैं आयत नंबर 14। फिर जब हमने इनके लिए मौत का हुक्म सादर किया तो किसी चीज ने इनका मरना मालूम ना हुआ, जो इनके खुशबू भी असा मेंशन को करना है। खाता। जब असा गिर पड़ा तब जिन्नों को आप मालूम की हुआ, थी वो। कहने लगे, काना यअलमून अल गैबा, तो वो क्या, अगर वो गैब, जब असा गिर पड़ा तब जिन्नों को मालूम हुआ और कहने लगे अगर वो गैब जानते तो जिल्लत की तकलीफ में ना रहते। अब बड़ी इंपॉर्टेंट यहाँ बात आ रही है, कहते हैं कि पहले शुक्र गुजारी की बात की जा रही है, अब बात की जा रही है कि जिस वक्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त करीब आ गया, आपको अल्लाह ताला की तरफ से इशारा हो गया अब दुनिया से रुखसत होने वाले हैं। इस वक्त आपने जिन्नों को बैतुल मुकद्दस की तामीर पे लगाया हुआ था, जिसे हैकले सुलेमानी भी कहा कहते हैं। इस वक्त तामीर का अभी खासा काम बाकी रहता था। आपने बाकी काम का जो पूरा नक्शा था, जैसे मैंने आपको बताया कि आर्ट एंड आर्किटेक्चर जो था, ये भी, इसकी भी बुनियाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में थी, कि बेहतरीन आर्किटेक्चर और बेहतरीन लैंडस्केपिंग और बेहतरीन जिसको कहते हैं ना फन तामीर आपके जमाने में होता था। और ये बेसिकली आप ही इस चीज के जिसको कहते हैं ना स्टार्ट किया था। तो आपने बैतुल मुकद्दस को जब स्टार्ट किया तो इसका नक्शा जिन्हों के सरबराह के हवाले कर दिया और पूरी तरह काम समझा दिया, और फिर इबादत खाने में खड़े होकर नमाज, अपनी इबादत के लिए खड़े हो गए और अपनी लाठी से टेक लगा ली। अब आपका ये इबादत खाना ऐसा था जिसमें शीशे की खिड़कियां थीं और बाहर से देखने वाले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इबादत में मसरूफ देख सकते थे। कहा जाता है कि आपका जो महल था वो भी शीशे का बना हुआ था। अब देखिए कि आजकल आजकल के जमाने में फन तामीर में शीशा किस कदर यूज होता है, और बेहतरीन वो घर जिसमें आप देखते हैं कि आजकल हमारे घर मोस्टली शीशे, ये भी शीशा वो भी शीशा, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, यानी कि इतना इस्तेमाल होता है और वो घर की खूबसूरती के लिए इस्तेमाल होता है। तो आप ये देखें कि ये जो अब जाकर, जो इससे पहले हमारे अम्मियों का एरा था ना, तो उसमें कंस्ट्रक्शन सॉलिड ब्रिक्स के साथ होती थी, लेकिन अब जिस एरे में हम हैं उस एरा में आपका जो काम ज्यादा जो होता है शीशे की खूबसूरती उस पे आता है। तो ये हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में ये शीशा था कि आप, कहा जाता था कि आपका जो महल था वो शीशे का था, और आप अपने कमरे में जब इबादत कर रहे थे तो बाहर से देखने वाले लग रहा था कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी इबादत में मसरूफ हैं। आप इबादत में खड़े होते तो इसी हालत में जब अल्लाह का हुक्म आया तो फरिश्तों ने आपकी रूह कब्ज कर ली और आप लाठी के सहारे खड़े हुए थे। जिन और बाद दूसरे लोग आपको कभी कभार इबादत में मसरूफ देख जाते थे, और इसी हालत में तकरीबन स्कॉलर्स कहते हैं कि 4 माह गुजर गए या इसके सिलसिले में वट एवर, एक कुछ अरसा गुजरा, उतनी देर में बैतुल मुकद्दस की तामीर मुकम्मल होगी और उधर वो लाठी टूट गई जिसके सहारे आपकी मैयत खड़ी थी। लाठी को अंदर ही अंदर दीमक ने चाट कर खत्म कर डाला। लाठी टूटी तो आपकी मैयत गिर पड़ी। तब लोगों को
اور تعمیر پہ جو متعین جنوں کو معلوم ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام تو بڑے عرصے پہلے فوت ہو چکے ہیں. اس وقت جنوں کو سخت افسوس ہوا اور اتنے عرصے میں مفت وہ محنت مشقت جھیلتے رہے. یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ جن بھی جو ہے وہ غیب کا علم نہیں جانتے ہیں، اور وہ بھی تب جب تک اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے یہ واضح کر دیا جب وہ جو دیمک تھی ان کی لکڑی ان کی لاٹھی کو کھا گئی، اور جس سے وہ ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے جب وہ گری، اور تب ان لوگوں کو پتا چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اب اس دنیا میں نہیں ہے. اس وقت جنوں کو یہ غلط فہمی دور ہو گئی کہ وہ غیب جانتے ہیں. اور ان لوگوں کو بھی جو یہ سمجھتے تھے کہ جن غیب جانتے ہیں، اور اپنے اس بلیف کی وجہ سے اب وہ جنوں پہ جس طرح لوگ نہیں چلے کاٹتے کہ ہم ان کو تسخیر کر لیں، اپنے بس میں کر لیں، موکل کر لیں، تو نیز یہ کہ اللہ تعالیٰ جس کام کو پایا تکمیل تک پہنچانا چاہتا ہے، آپ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کیسے کیسے اسباب مہیا کرتے. اب آپ یہ دیکھیں کہ دیمک کا کیڑا ایسا ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کوئی چیز بے فضول نہیں پیدا کی. آپ یہ دیکھیں، اور حضرت سلیمان جو تھے حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے، اللہ نے ان کے لیے ہوا کو مسخر کیا، تانبے کو پگھلا دیا. آپ اس طرح مسافت کرتے تھے جیسے ایروپلین میں آپ یہاں پہ کرتے ہیں. تو یہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کی تیار کردہ چیزوں کا بھی ذکر کیا گیا جس میں تماثیل کا لفظ آتا ہے، اور بہت سے لوگ اس کو مس انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام تصویریں بنایا کرتے تھے. تو بہرحال یہ امت محمدی کو اس سے منع کیا گیا ہے، خصوصاً ہاتھ کی بنائی ہوئی تصویریں، اور اس میں آپ کی جو فوٹوگرافی وغیرہ بھی آ جاتی ہے. بہرحال یہ پھر کنٹروورسی والی بات آ جائے گی. بہرحال کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ دنیا کے ساتھ ساتھ دین دونوں ساتھ ساتھ لے کے چلنے چاہتے ہیں. یعنی کہ جو ہم نے حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی مثال سے ہمیں پتا چلا کہ ہمارا دین ہمیں دنیا میں آگے جانے کی اجازت دیتا ہے کہ جہاں تک کوئی جانا چاہے جائے. آج کے دور میں اگر لوگوں نے جہاز بنا لیے تو کوئی بڑی بات نہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام تو اس دور میں ایک ایک مہینے کی مسافت طے کر جایا کرتے تھے اپنے لاؤ لشکر کے سمیت. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. انسان نے ایسی ترقی اختیار کر لی، اب وہ بلند و بالا عمارتیں بنانے لگ گیا. تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ انہوں نے کس طرح جن کو کام لگا کے کیسے بڑے بڑے خوبصورت مسجدیں اور بڑے بڑے کام کروائے تھے. بہرحال یہاں پہ دیمک کی بات کی جا رہی ہے کہ جو دیمک ان کے عصا کو اندر ہی اندر کھا گئی تو وہ اس ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ ہوتے. واقعہ کچھ ہی ہوا کہ لوگوں کو یہ بات پتا، یوں لوگوں کی مسکنسپشن تھی کہ جن شاید غیب کا علم رکھتے ہیں. اب اس واقعے سے پتہ چل گیا کہ جن بھی ہماری طرح ایک محدود علم رکھتے ہیں، وہ علم غیب نہیں رکھتے. اور یہاں سے پھر آپ دیکھیں شرک کے کئی دروازے کھلتے ہیں کہ کچھ لوگ جنات کو اپنے قابو میں کر لیتے ہیں، اسے خبریں معلوم کرتے ہیں، پھر لوگ ان پہ ایمان لے آتے ہیں، اور یہ لوگ غیب جاننے مستقبل کا علم رکھتے ہیں، اور یہ فارچون ٹیلرز بھی جو ہے اسی طرح پہ اس کے اندر آ جاتے ہیں. تو یہاں پہ قرآن پاک میں اس عقیدے کی پوری طرح تردید کی گئی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے گرنے سے جنوں کو پتا چلا کہ وہ فوت ہو گئے، اور اس سے پہلے ان کو نہیں پتا چلا تھا. اور یہ جو دیمک ہوتی ہے نا، یہ دو طرح کی ہوتی ہے، ایک لکڑی کو کھا جاتی ہے اور ایک زمین کے اندر ہوتی ہے. یعنی کہ مٹی کے اندر، یعنی کہ میں نے بتایا نا کہ کوئی چیز اللہ تعالیٰ نے بے فائدہ پیدا نہیں کی. یہ مٹی کے اندر مڈ، یعنی کہ وہ ایک وہ جو ہوتے نا مڈ ٹیوبز بنا لیتی ہے. اگر آپ نے دیکھنا ہو نا، دیکھتے ہیں یہ مڈس کی بڑی بڑی، ہمارے گھر دیمک لگ گئی ہے، تو آپ دیکھیں کہ وہ یہ اس طرح سے دیمک لگتی ہے کہ لکڑی کے اندر سے اندر کھا جاتی ہے، لیکن اس کی جو آؤٹر کورنگ ہے اس کو بالکل ایز اٹ از رکھتی ہے. جب تک کہ آپ لوگ اس کو ٹچ فنگر سے کریں گے تو یہ تو اندر سے ہالو ہے. یعنی کہ اس طرح چیز کو تباہ کرتی ہے کہ باہر سے پتہ بھی نہیں چلتا اور انسان حیران رہ جاتا ہے. یہ مڈ ٹیوبز بناتی ہے، یہ کئی کئی فٹ موٹے کنکریٹ سیمنٹڈ اینٹوں کی سطح تک کو پار کر جاتی ہے. حالانکہ جب اس کو ریسرچ کی گئی تو پتہ چلا یہ اندھی ہوتی ہے. لیکن کہا جاتا ہے کہ جہاں پہ میٹل ساؤنڈ بج رہا ہوتا ہے تو وہاں دیمک جو ہے اس ساؤنڈ کی وجہ سے تیزی سے کام کرتی ہے. تو جو حیرت کی بات یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو جو عصا تھا، ان کو تب پتا چلا، یعنی کہ جب وہ کام مکمل ہو گیا تھا، یعنی کہ جب اللہ تعالیٰ نے کن کہنا تھا، جب وہ ہیکل سلیمانی بن چکا ہوا تھا، تب وہ عصا گرا. اب آپ یہ دیکھیں کہ
یہ اللہ تعالیٰ کی یہ قدرت ہے کہ جو ہتھوڑوں کی جہاں پہ آواز تھی وہاں پہ دیمک جو تھی بہت زیادہ تیزی سے کام کر رہی تھی. اب آپ یہ دیکھیں، حالانکہ میں نے جیسے بھی کہا کہ ان کی آنکھیں نہیں ہوتی، اس کے باوجود کہ لکڑی کے سٹریس کو اپنے اوپر محسوس کر کے بیرونی سطح کی حد تک جا کے لکڑی کو کاٹ دیتی ہیں اور بالکل چھلکا سا رہ جاتا ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ اس کا جو ماؤنٹ ہوتا ہے یہ 6 میٹر تک، یعنی کہ آپ دیکھیں کیسے وہ لائنیں بنی ہوتی ہیں ماؤنٹ کی. اور بعض اوقات یہ زمین کی جو دیمک ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ ان کی جو کوئین ہے وہ 30,000 انڈے دیتی ہے پر سیکنڈ. یہ ایک ریسرچ بتاتی ہے کہ ان کی جو یہ ایک دیمک ہے جو کوئین ہے وہ 30,000 انڈے پر سیکنڈ دیتی ہے. تو آپ دیکھیں کہ جب 30,000 دیمک نکل کے لکڑی کو کھانے لگے گی تو ممکن ہے کہ انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کا عصا کتنی دیر میں کھا لیا ہو. تو اب یہ ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ دیمک کانسٹنٹلی کام کرتی ہے. جب ان کو اپنی مرضی کی لکڑی مل جاتی ہے تو سب اکٹھے ٹیم ورک سے کام کرتے ہیں اور اپنی منزل تک پہنچ جاتے ہیں. وما علینا الا البلاغ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.